अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? आई होप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। सबसे पहले तो सबको रमज़ानुल मुबारक जो है वो बहुत बहुत मुबारक हो। और इंशाअल्लाह ताला कल जो है वो हमारा फ़र्स्ट रोज़ा होगा, रमज़ान स्टार्ट हो जाना है। फिर अल्लाह ताला सबको अपनी जो इबादत है उसकी तौफीक दे और हमें हिम्मत दे, ताकत दे कि हम अपनी इबादत कर सकें। तो ये हम गए थे इधर विंटर का ना एक वो लगता है फेस्टिवल, उसमें लाइटिंग लगी होती हैं, तो स्नोमैन बनाए होते हैं, मतलब सारे गाड़ी के ऊपर ना वो देख रहे होते हैं। तो उधर हम चक्कर लगाया था ये विंटर में, क्योंकि अब तो विंटर ख़त्म होने वाला है ना, तो अब ये सारे फेस्टिवल ये भी ख़त्म हो जाएंगे। इन्होंने ये रखा होता है कि $14-15 पर जो है वो पर्सन इसकी वो फ़ीस होती है, एंट्री फ़ीस होती है, और फिर गाड़ी पे आप सारा घूम के फिर के देख लो। ये थोड़े से मेरे रोल ना उस दिन मेरी वो शीट्स बच गई थी, तो मैंने कहा बना दूँ, क्योंकि रमज़ान में मैं फिर इतना टाइम नहीं होता कि ना कुरान पाक पढ़ना होता है, और लिमिटेड टाइम होता है, नमाज़ पढ़नी होती है, और उसके बाद फिर रफ्तारी वगैरह बनानी होती है। तो ये जो था, आजकल स्ट्रॉबेरीज़ आ गई हैं, बहुत प्यारी स्ट्रॉबेरीज़ आ गई हैं आजकल। पहले भी होती हैं, लेकिन इसका जो सीज़न है ना वो ज़्यादा समर में होता है, और स्प्रिंग समर में ना, तो इस वजह से ज़्यादा अच्छी भी उसी मौसम में ही होती हैं। अभी तो आई हैं लेकिन इतनी मीठी नहीं हैं, बहुत अच्छी आई हैं लेकिन इतनी वो अंदर से मीठी नहीं है। ये ना मैंने कुछ तो वैसे कर रहे हैं कि इतनी इतनी चीज़ें बना बना के फ्रीज़ कर रहे हैं। चलो समोसे रोल वगैरह ये वो वाली चीज़ें तो नहीं इतनी बनती ना, लेकिन ये है ना कि हर चीज़ ही तो फ्रीज़ वाली नहीं, फिर रमज़ान में खानी भी सेहत के लिए अच्छी ना। कुछ चीज़ें आइटम ऐसे होते हैं कि जो बस बना लो तो चलो टाइम बच जाता है। ये मैंने थोड़े से ना टमाटर, मुझे ऑफ़र थी तो मिले, तो मैंने कहा चलो, मैं रखती नहीं हूँ इतने ज़्यादा फ्रीज़र में, तो मैंने कहा मैं थोड़े से रख लूँगी, क्योंकि टाइम बच जाएगा उतने देर में थोड़ा सा ना कुरान पाक पारा पढ़ लूँगी। तो मैंने छील के थोड़े से ना मैंने 2-3 ज़िपर बैग में रख दिए कि ऐसे ही मैं बिरयानी में या मैं चिकन कढ़ाई वगैरह में जिस दिन खाना बनाऊंगी ना, तो उस दिन मैं डाल लूँगी, क्योंकि फिर वो थोड़ा टाइम बच जाता है ना कि नमाज के बाद फिर कुरान पाक बंदा पढ़ लेता है। तो बाकी इधर आजकल वेदर जो है ना, अल्हम्दुलिल्लाह वेदर थोड़ा सा बीच में थोड़ा कम हुआ है टेम्परेचर, लेकिन 1-2 दिन से फिर काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर हुआ है। तो लेकिन उतना नहीं है जितना कि -40 तक था, बस थोड़ा सा, मतलब -15 और 18 इतना है, और फील जो है वो ज़रा थोड़ा 20 से अबव है। तो लेकिन अब नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह ताला वो काफ़ी कम हो जाएगा, क्योंकि फ़रवरी लास्ट है, तो मार्च में इधर वेदर जो है ना वो चेंज हो जाता है, थोड़ा ठंड होती है, ईद तक हमारी ठंड ही रहेगी, लेकिन ये है कि स्प्रिंग स्टार्ट हो जाता है, फिर वो थोड़ी थोड़ी ठंड कम हो के, पर उतनी नहीं होती ना, क्योंकि इधर तो एक्सट्रीमली सर्दी होती है, तो इस वजह से हमें पता नहीं चलता ना कि ये टेम्परेचर कुछ है ही नहीं। जबकि इतना वो टेम्परेचर इधर उधर हो ना, तो कहते हैं कि -12 है, -10 है, तो हमें ये -10-12 कुछ लगता ही नहीं है। तो ये मैंने ना इनको ज़िपर बैग में डाल के ना तो मैंने रख दिया। मैंने कहा जब बिरयानी बनाऊंगी ना तो बस ऐसे ही एक पैकेट निकाला और डाल लिया। तो ये मैंने बनाए थे शाशलिक। आजकल ना इनको बच्चों को बड़ा वो है, मामा वो टिक्का ही बना लें, शाशलिक ही बना लें, और 2 वीक में दो दफ़ा बना लिया। तो मैंने कहा रमज़ान में खाना चीज़ें ये वाली, लेकिन नहीं, अभी बना लें। इन्होंने क्रिस्पी क्रीम वालों ने ना पैकिंग चेंज कर दी है डिब्बे की, लेकिन ये डिब्बा जो है ना ये वो फेल है, ये उठाने में बड़ी मुश्किल होती है लंबा, लेकिन ये होल्ड करने में ना उतना इजी नहीं है। ब्लूबेरी का मैंने जैम बनाया था थोड़ा सा, तो विदाउट शुगर, ब्राउन शुगर बस मैंने थोड़ी सी डाली थी, वाइट शुगर तो मैं बिल्कुल नहीं यूज़ करती, तो सिर्फ मैंने 2 स्पून जो थी ना वो मैंने ब्राउन शुगर डाली थी, और बिल्कुल लाइट सा मीठा था। ओरिजिनल जो उनका वो स्वीटनेस होती है ना वो सबसे अच्छी होती है। तो रमज़ानुल मुबारक में ना एक अपनी एक रूटीन होती है कि अल्लाह ताला ने ऐसी वो हर चीज़ में बरकत रखी होती है। बंदा सोचता है कि आज क्या बनाएं, मतलब डेली एक ही चीज़ें तो नहीं बनाई जाती सिवाय पकौड़ों के, क्योंकि डेली वो तो लाजमी है ना, वो तो फ़र्ज़ है हम पे।
تو بندہ سوچتا ہے لیکن کہ آج یہ نہیں بنانا، بس آج یہی بنانا ہے، مطلب ایک ہی آئٹم تو بنانا ہے، لیکن وہ ماشاءاللہ اتنی اللہ تعالیٰ برکت دے دیتے ہیں کہ وہ 3-4 آئٹم بن جاتے ہیں، تو وہ بچے بھی خوش ہو جاتے ہیں، بڑے بھی خوش ہو جاتے ہیں۔ میں نے نا ان کو ایئر فرائر میں بنایا شاشلیک کو، ویسے تو فرائی پین میں ہی بناتی ہوں، لیکن میں نے کہا آج ٹرائی کرتی ہوں کہ میں ایئر فرائر میں، اسی لیے میں نے آپ سے دوبارہ شیئر کیا، کیونکہ میں نے لاسٹ ٹائم جو بنائے تھے نا وہ میں نے بنا کے تھوڑے سے فریز کر دیے تھے کہ رمضان میں نکالوں گی، اور ایئر فرائر میں بنا کے چلو کم از کم سب کی ایک ایک سٹک تو بنے گی نا روزہ کھولنے کے ٹائم۔ تو بس یہ آج کل جو ہے نا وہ رمضان کی ہی تیاریاں ہو رہی ہیں، اور بلکہ اب تک سٹارٹ ہونے والا ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اور اس مہینے کا تو بالکل بھی پتہ نہیں چلتا، اور ہماری جو سنو ہے نا وہ بھی کافی کم ہو گئی ہے۔ ہم وہی کہہ رہے تھے کہ کیونکہ رمضان جو پیچھے کو آ رہا ہے نا، تو اب ٹھنڈ ہونی ہے، لاسٹ ایئر بھی سردی سے تھوڑی تھی، ٹھنڈ تھی، تو اس دفعہ بھی ایک مہینے تک جو ہے نا وہ تھوڑی ٹھنڈ کم ہو جائے گی، تاکہ عید پہ جو ہے نا سارے وہ اپنے وہ سارے جو کپڑے ہیں نا وہ ڈریسز جو ہیں وہ اچھے سے پہن سکیں، نہیں تو پھر وہی وہ جیکٹیں پہن کے جاؤ تو وہ تو کوئی مزہ ہی نہیں آتا نا اتنی ٹھنڈ میں نماز کے لیے جب جاؤ تو ہم زہیب کے اسکول جا رہے تھے اس کو لینے کے لیے، بچے بھی نا آج کل نا ٹھنڈ میں اتنا زیادہ وہ باہر سنو میں ان کو ہوتا ہے کہ ہم بس کھیلتے ہی رہیں، جب ریسیس ان کو ہوتی ہے بچوں کو نکالتے ہیں تو انہوں نے سنو سوٹ تو پہنے ہی ہوتے ہیں نا، لیکن ان کو ہوتا ہے کہ بس ہم ادھر ہی کھیلتے رہیں، پھر جو انہوں نے اپنے گلوز کا حال کرنا ہوتا ہے سنو سوٹ کا، اپنی اسکی پینٹ کا، اوئے ہوئے پھر گھر آتے ہیں تو وہ بالکل گیلے ہوئے ہوتے ہیں، تو جب ٹمپریچر زیادہ ہوتا ہے نا تو پھر تو نہیں اتنے گیلے ہوتے کیونکہ سنو جو ہوتی ہے وہ پاؤڈر ہوتا ہے، لیکن جب تھوڑا سا ٹمپریچر کم ہوتا ہے ساتھ ہی وہ تھوڑی سی سنو نرم ہوتی ہے تو وہ پانی ان کے ہاتھ، وہ گلوز، ان کے کپڑے سارے جو ہے نا نچوڑ کے تو پھر ہیٹر کے اوپر ڈالنے پڑتے ہیں، تو بس بچے ہیں نا ان کو مزہ آتا ہے سنو میں، اور ہم فکر کر کے مار رہے ہوتے ہیں کہ یہ بیمار نہ ہو جائے، تو ٹیچرز جو ہیں وہ بھی منع نہیں کرتے، ادھر تو بالکل ہی بچوں کو نا کچھ بھی منع نہیں کرتے، بچے اتنے وہ ہو جاتے ہیں نا قسم سے کہ بات ہی نہیں سنتے نا، ان کو ہے کہ کانفیڈنس لیس ہوتا ہے بچوں کو، بالکل بھی کچھ نہیں کہنا، تو نہیں ہے تو واقعی بات صحیح۔ تو یہ دیکھیں واپسی پہ نا جو گاڑی میں بوٹل پڑی ہوئی تھی نا، تو زہیب کہتا ہے کہ یہ دیکھیں ماما سنو بن گئی ہے، وہ بھی برف ہی پوری کی پوری جم گئی تھی، میں نے رکھی ہوتی ہے کہ کبھی ضرورت پڑے، لیکن آج کل تو ظاہر ہے ٹھنڈ ہے تو وہ تو گاڑی میں تو بہت زیادہ پانی تھوڑی رہنا ہے، وہ تو بالکل سنو ہی بن جاتی ہے۔ تو واپسی پہ پھر ہمیں تھوڑی وہ ایک دو چیزیں لینی تھی کہ پھر رمضان سٹارٹ ہو جانا ہے، اور پیچھے دن بھی کوئی نہیں بچے، تو پھر جو چیزیں ہیں فروٹ وغیرہ اور جو چیزیں ہیں 2-4 وہ لے لیں، تو بس سپر سٹور کا چکر لگا لو، 2 چیزیں لینی ہوتی ہیں تو پھر وہ جو آئٹم بن جاتے ہیں یہ بھی لے لو یہ بھی لے لو، تو وہ $200 ادھر، وہ صرف 2 ادھر بریڈ لینے جاؤ تو بنے ہوتے ہیں، چیزیں کچھ آفر میں ہوتی ہیں، کچھ ویسے یاد آ جاتی ہیں کہ یہ بھی نہیں ہے، تو کچھ لسٹ میں جو لکھی ہوتی ہیں وہ ہوتی ہیں، تو بس اسی طرح ہی پھر ہم سپر سٹور سے ہو کے تو پھر گھر آئے، تھوڑی نا سنو بھی ہو رہی تھی، ہلکی آج کل ہوتی ہے، زیادہ ہے بھی نہیں کیونکہ اب تو ختم ہو گئی ہے نا، اب ختم ہونے والی ہے، تو بس مارچ میں یہ ہے کہ پھر سم ٹائم وہ تھوڑی سی موٹی وہ گرتی ہے، اور پھر بس اس کے بعد ختم۔ تو مارچ کے بعد جو ویدر ہے نا سمر، جب آپ کو میں پھر دکھاؤں گی نا، لاسٹ بھی میں نے سمر آپ سے شیئر کیا ہوا ہے، تو جلدی مجھے سبسکرائب کریں نا، اصل میں یہ ہے کہ میں جو ہے وہ سمر بھی دکھا رہی ہوں آپ کو، ونٹر بھی دکھا رہی ہوں، تو جلدی سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اور مجھے کومنٹس میں بتایا کریں کہ مجھے کہ میری ویڈیو کیسی ہے، اور آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی، اور میں جو مزید آگے جو ویڈیو بناؤں میں وہ کس طرح کی بناؤں، کیونکہ میں آپ کو ویدر دکھاتی ہوں، اور جو ہماری روٹین ہے وہ آپ سے شیئر کر رہی ہوں، جو میں بنا رہی ہوں وہ کر رہی ہوں، انشاءاللہ رمضان میں بھی کروں گی، افطاری میں جو کچھ بھی بناؤں گی۔ یہ دیکھیں باہر کا سین جو ہے، اندر شاشلک کھا رہے ہیں اور باہر کا سین دیکھیں، وہ ماشاءاللہ اتنا پیارا سین ہے نا
کہ جب سنو ہوتی ہے نا شام کے ٹائم تو جو آسمان ہوتا ہے نا اسکائی بالکل وائٹ ہو جاتا ہے. میں نے آپ سے شیئر کیا تھا نا میرا خیال ہے یہ لاسٹ ویڈیو میں کہ آؤٹ سائڈ جو آسمان ہوتا ہے نا وہ بالکل وائٹ لگتا ہے رات کے ٹائم. وہ سنو کا نہیں وہ پڑ رہا ہوتا ریفلیکشن, وہ ویسے ہی وائٹ ہو جاتا ہے کیونکہ سنو جو پڑنی ہوتی ہے تو جس کی وجہ سے ویسے لگتا ہے جیسے ہر چیز ہی وائٹ ہے, نیچے بھی وائٹ اوپر بھی وائٹ, سنو ہی سنو ہر جگہ پہ. اور جب سمر آنا ہے تو یہ پورا کینیڈا انہوں نے واش کرنا ہوتا ہے. ساری روڈز واش ہوتی ہیں, فٹ پاتھ واش ہوتے ہیں, گاڑیاں آتی ہیں, بہت کام ہے ان کا. اور یہ دیکھیں نا یہ کینیڈا میں یہ جو ہے ضروری ہے گھر کے باہر سنو صاف کرنی پڑتی ہے, اور یہ سنو صاف نہ کریں تو پھر فائن ہوتا ہے. اگر کوئی گر گیا تو بس سمجھیں کہ آپ کی شامت آ گئی. تو مجھے اب اجازت دیں آپ نیکسٹ ویڈیو تک. اللہ حافظ.